بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. اس چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے. روزانہ ایک سیب نو ڈاکٹر, روزانہ پانچ بادام نو کینسر, روزانہ ایک لیمو نو موٹاپا, روزانہ ایک گلاس دودھ نو بون پرابلم, روزانہ بارہ گلاس پانی نو سکن پرابلم, روزانہ چار کھجوریں نو کمزوری, پانچ وقت کی نماز نو ٹینشن, روزانہ تلاوت قرآن پاک ترجمہ سکون ہی سکون. مزید ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور